نولا سافرت نولا سافرت نولا سافرت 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 پاکستان میں ہوٹل والے کو پوچھا کہ مما ہوٹل والے ہوٹل نہ نہ چوک میں وڈو بیٹھو اچھی داڑی سان انہی کو ما پوچھا کہ منی جو یہ زردالو کو اگتے چتو ہے یہ پاکستان نے نٹھا ہو تو یہ ختم تھی واسی بولا اے کوٹیا ویندی لائن واسی ہاں کوٹیا لائن ویندی اساں کے کرا باقی ہانے زردالو تائی ہانے تائی ویندی ہاں چلو پر کر بارا کیا کھیل بھائی بیو
هل يمكنك ان تتعلم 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 ان تتعلم